بسم الله الرحمن الرحیم جناب معزز و محترم مشایخ اعظام علماء کرام جناب پروفیسر مسعود اختر ہزاری صاحب خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہمارے لیے نہایت خوشی اور سعادت کا موقع ہے کہ اتنی خوبصورت جامعہ سے اتنی اچھی تعداد میں یہ بچیاں آج فارغ التحصیل ہو رہی ہیں اور سچی بات تو یہ ہے کہ اسلام جس نے اپنا پہلا لفظ اقرا اپنی قوم کو دیا ہے اس کی قوم اگر ان پڑھ رہ جائے گی تو یہ بڑا مسئلہ ہوگا۔ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو عالم ما کان و ما یکون تھے ان کو بھی اللہ رب العزت نے اسی علم کی جو طلب ہے اس کا حکم فرمایا، تو مبارکباد کے مستحق ہیں پروفیسر صاحب بھی اور ان سے بڑھ کر میں سمجھتا ہوں کہ ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں ان کے والد محترم جناب علامہ غلام جنانی رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے اپنے ان دو صاحبزادوں کو پیر کرم شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ الازہری کی خدمت میں اور ان کی آغوش علم میں یعنی کہ بھیجا، اور وہاں سے انہوں نے جتنا بھی خوبصورت علم حاصل کیا ہے آج اس کا یہ مظہر یہ ریاض الجنہ ہے، یعنی کہ اذا مررتم بریاض الجنہ فارتعوا، کہ جب آپ جنت کے باغوں میں سے کسی باغ میں سے گزریں تو اس میں سے اپنا حصہ لے لیں، تو یہ جنت کا باغ جو اس دور دراز علاقے میں اللہ نے ان کے دستے مبارک سے لگایا ہے، ہم سب حضرات ان کو تہ دل سے مبارکباد بھی دیتے ہیں اور ان کے ساتھ ہمیشہ ہم انشاءاللہ دست و بازو بن کر کھڑے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم۔